43 میں قائد اعظم علی گڑھ آئے تھے. ہم پوری انگلش بول بھی نہیں سکتے تھے. سر ضیاءالدین احمد نے ہمیں انٹروڈیوس کیا. وہ کچھ کہہ رہے تھے, ہمیں تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. اب میں سے تھکی تھکی ہوتے رہے. وہ میٹنگ ہماری قائد اعظم سے ہوئی اور قائد اعظم کو بتایا گیا تھا یہ پیر صاحب کے بیٹے ہیں. بس وہ ون آن ون میٹنگ تھی, ون آن ون میٹنگ تھی, ون ٹو ون. اسکول میں بچے بھی تھے نا, بچے بیٹھے.